सिकंदर आजम अपने वक्त का एक बहुत ही ज़बरदस्त बादशाह गुजरा है। इसके वजीर बहुत ही ज़हीन और फौज निहायत बहादुर थी। मगर सबसे बढ़कर बादशाह खुद भी बहुत ज़हीन और बहादुर था। अपनी जवानी की उम्र में ही इसकी सल्तनत आधी दुनिया पर फैल चुकी थी। सिकंदर बादशाह को समुद्री सफ़र का बहुत ज़्यादा शौक था। एक दिन सिकंदर बादशाह ने ख्वाब देखा कि वो अपने लाओ लश्कर के साथ एक बहुत बड़े बहरी सफ़र पर गामजन है, मगर उसे मालूम नहीं कि वो कहाँ जा रहा है। फिर अचानक से उसकी आंख खुल जाती है। ख्वाब देखने के बाद सिकंदर बादशाह सोच में पड़ गया कि आखिर इस ख्वाब की ताबीर क्या हो सकती है। काफी सोचने के बाद इसका सर चकराने लगा और इसने फैसला किया कि अपने दरबारियों से इस ख्वाब की ताबीर पूछनी चाहिए। इसने अपने वजीरों को दरबार में आने का हुक्म दिया और अपना ख्वाब बयान किया, मगर किसी को भी इसके ख्वाब की ताबीर न मिल सकी। अगले रोज सिकंदर बादशाह ने अपने दरबारियों को अपने दरबार में आने का हुक्म दिया। सिकंदर आजम ने उन्हें बताया कि मैं समंदर का दूसरा किनारा मालूम करना चाहता हूँ, इसलिए हमें समंदर का सफर करना है। तमाम वजीरों ने सिकंदर बादशाह की ये बात सुनकर उसे समझाने की कोशिश की कि समंदर का दूसरा किनारा मालूम करना बहुत ही मुश्किल काम है, या शायद बिल्कुल ही नामुमकिन। मगर सिकंदर बादशाह अपनी जिद का बड़ा पक्का था। उसने कहा कि वो समंदरी सफर जरूर करेगा। सिकंदर आजम ने कहा कि जो ख्वाब मैंने देखा है, शायद इसका राज भी उसी समंदरी सफर में ही खुल जाए, लिहाजा तैयारी शुरू की जाए। मैं जल्द अज जल्द सफर पर निकलना चाहता हूँ। सिकंदर आजम के हुक्म पर बहरी सफर की तैयारियां शुरू हो गई। इसके सफर के लिए एक बहुत बड़ा महल नुमा बहरी जहाज तैयार किया गया और इसमें सिकंदर आजम के चारों वजीरों समेत एक बहुत बड़ी फौज भी शामिल थी। हर तरफ ये खबर फैल चुकी थी कि सिकंदर आजम एक बहुत बड़े बहरी सफर पर जा रहे हैं। जिस दिन इस बहरी जहाज ने रवाना होना था, इस दिन सिकंदर आजम की शानो शौकत देखने के काबिल थी। सिकंदर आजम ने अपने चारों वजीरों से पूछा, क्या तैयारियां मुकम्मल हैं और खाने पीने का सामान कितना है? वजीरों ने जवाब दिया, 6 माह का खुर्दोनोश यानी खाने पीने का मुकम्मल सामान है। तमाम अनाज दाना जहाज पर लाद दिया गया है और हमारे जहाज का आधा हिस्सा अनाज से भर गया है। दीगर सामान सफर भी सब तैयार है। ये सुनकर सिकंदर बादशाह ने खुश होकर कहा, मेरे हमरा मेरे चारों वजीर रहेंगे और 1 लाख फौज की पूरी जमीयत रहनी चाहिए। कहो, क्या वो अनाज दाना इस कदर आदमियों के लिए पूरे 6 माह तक के लिए काफी हो सकता है? ये सुनकर वजीर ने कहा, जी हाँ अलीजा, आप मुतमईन रहिए, ये अनाज दाना सब आदमियों के लिए 6 माह तक काफी होगा। ये सुनकर सिकंदर बादशाह फौरन ख्वाबगाह से बाहर आए और दीगर कामों से फारिग होकर जहाज की तरफ रवाना हुए। चुनाचे सफर शुरू हुआ। ठंडी ठंडी हवा के दिल फरेब झोंके दिलो दिमाग को सरसब्ज बना रहे थे। जहां तक नजर जाती सिर्फ पानी ही पानी नजर आता। जहाज निहायत तेजी के साथ समुद्र की लहरों को चीरता हुआ आगे बढ़ रहा था। सिकंदर आजम अपने कमरे में बैठा हुआ था और वजीरों से दुनिया की कैफियत के मुतल्लिक मसरूफ़ गुफ्तगू था। सिकंदर आजम ने कहा, मैं हैरान हूँ कि दुनिया कैसा तिलिस्म है। खुदा ने इसमें कैसे कैसे अजूबे रखे हैं। नहीं मालूम कौन से दस्ते गैब ने समंदर जारी किया, दरिया नमूदार किए और जमीन पर दरख्त, अनाज वगैरह वगैरह आखिर कहाँ से पैदा हुए। वजीरों ने सिकंदर से ये सब कुछ सुना और अपनी अपनी राय जाहिर करने लगे। एक वजीर ने कहा, आलीजा, कुदरत के तमाम राजों को अफशा राज करने के लिए बहुत से उलूम दुनिया में ईजाद हुए हैं, जैसा कि मंतक, फलसफा और साइंस वगैरह वगैरह। बहुत से उलूम ऐसे हैं कि जो शख्स उनसे काफ़ी वाकफियत रखता हो वो खुदा के राजों को पहचान जाता है। दूसरा वजीर बोला, बादशाह सलामत, जब तक कि खुद कुदरत खुदाबंदी ना चाहे इसके राज इंसान की समझ में नहीं आते। ये सुनकर शहनशाह सिकंदर ने इसकी भी तायीद की। फिर तीसरा वजीर कहने लगा, अलीजा, असल बात तो ये है कि अक्ल बादशाह है। अगर इंसान अक्ल से अच्छी तरह काम लेना चाहे तो कुदरत के राजों को पहचान लेना कोई दुश्वार काम नहीं। सिकंदर ने इसकी भी तायीद की। फिर चौथा वजीर, जो कि निहायत अक्लमंद था, कहने लगा, मैंने अपने तीनों दोस्तों की गुफ्तगू सुनी आलीजा। इस दुनिया के कुदरत के राजों का इंकशाफ जिस तरह होता है वो मैं बयान करने की इजाज़त चाहता हूँ। सिकंदर ने फौरन इजाज़त दे दी। फिर चौथा वजीर कहने लगा, आलीजा, जिस शख्स में ये 3 बातें होंगी वो कुदरत के राजों को पहचान सकता है। कुदरत ना तो खुद चाहती है और ना ही उलूम यानी फ़लसफ़ा वगैरह से काम चल सकता है, ना ही अकल इसे समझा सकती है, क्योंकि इंसान की अकल महदूद है और शान परवरदिगार लामहदूद। और दीगर ये कि उलूम फ़लसफ़ा और मंतक वगैरह की भी एक हद होती है। मेरे दोस्तों ने जितनी भी राय कायम की है ये सब महदूद है और कुदरत खुदाबंदी की कोई हद नहीं है। इसलिए मेरे ख्याल में शान परवरदिगार के राज समझने के लिए लामहदूद ताकतों का होना ज़रूरी है। जब तक ये ताकतें इंसान के पास नहीं है, इंसान कुछ भी नहीं समझ सकता। सिकंदर आजम वजीर की ये बात सुनकर हैरत में पड़ गया और कहने लगा, लेकिन वो ताकतें कौन सी हैं? वजीर ने कहा, अलीजा, ये तीनों ताकतें हिम्मत, ईमान और इस्तकलाल हैं। हिम्मत यानी बहादुरी, ईमान अपने खुदा पर कामिल यकीन और इस्तकलाल यानी साबित कदम रहना और अपने मकसद पर डटे रहना। जिस शख्स में ये तीनों ताकतें होंगी इसके नज़दीक दोनों जहां के कामों में से एक भी नामुमकिन नहीं, वो सब कुछ कर सकता है। ये तीनों खूबियां लामहदूद हैं। हिम्मत, इस्तकलाल और ईमान, तीनों की कोई हद नहीं है। सिकंदर आजम ने अपने चौथे वजीर का बयान सुनकर उसको मोहब्बत की नज़रों से देखा और कहने लगा, सच कहते हो, बेशक हिम्मत, इस्तकलाल और ईमान तीनों की कोई हद नहीं है।
اور بے شک یہ تینوں چیزیں جس کے دل میں موجود ہوں اس کے سامنے لفظ ناممکن کی کوئی حیثیت نہیں، لیکن میں تمہاری بات کا ثبوت چاہتا ہوں۔ گو عقل کہتی ہے کہ یہ سچ ہے، مگر بغیر ثبوت مجھے تسلیم نہیں۔ تم کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ خدا کی شان پہچان لینے والا ان تین باتوں کو عزیز رکھتا ہے، ایک استقلال، دوسری ایمان اور تیسری ہمت، جو کہ تینوں مل کر اس کی منزل کو آسان کر دیتی ہیں۔ چوتھے وزیر نے یہ سن کر بصد ادب عرض کی، عالی جا، حق کو ثابت کرنے کے لیے میں ہر وقت تیار ہوں۔ جب بھی کوئی مصیبت آپ پر نازل ہو مجھے اطلاع دیں، بحکم پروردگار میری ایمانی استقلالی اور ہمت کی طاقت اس مصیبت پر غالب آئے گی، وہ مشکل نہیں جو آسان ہو۔ سکندر اعظم نے یہ سن کر غصے میں کہا، کیا مجھ پر بھی کوئی مصیبت نازل ہو سکتی ہے؟ میں تو دنیا کا بادشاہ ہوں، مجھ پر ہرگز کوئی مصیبت نہ آئے گی۔ سلطان اعظم شہنشاہ سکندر کا یہ لفظ غرور سن کر وزیر مسکرایا اور کہنے لگا، عالی جا، غرور نہ کیجیے، مصیبت آپ پر بھی آ سکتی ہے۔ عالی جا، میں جو کچھ عرض کر رہا ہوں یہ معرفت کی بات ہے، آپ پر بھی کئی مرتبہ مصیبت نازل ہو سکتی ہے۔ آپ پر جو مصیبت آنی ہے اگر وہ ابھی نہیں آئی تو بعد میں ضرور آئے گی، دنیا کا اصول یہی کہتا ہے۔ یہ سن کر سکندر بادشاہ کہنے لگا، اگر مجھ پر کوئی مصیبت آئے گی تو تمہیں اپنی ایمان، ہمت اور استقلال کی طاقتیں ظاہر کر کے اس کو رد کرنا پڑے گا، ورنہ سخت سزا کے مرتکب پاؤ گے۔ وزیر نے کہا، عالی جا، مجھے منظور ہے۔ سکندر بادشاہ یہ سن کر خاموش ہو گیا۔ جہاز برابر سمندری لہروں کو چیرتا پھاڑتا اپنا راستہ طے کر رہا تھا۔ سکندر بادشاہ کے جہاز کو چلتے ہوئے پورے 3 مہینے ہو گئے تھے، مگر ان 3 مہینوں میں بھی سمندر کا دوسرا کنارہ کسی طرح بھی معلوم نہ ہو سکا۔ 3 ماہ کے بعد سکندر بادشاہ اپنے چوتھے وزیر سے کہنے لگا، ہمیں اس جہاز میں سفر کرتے ہوئے آج پورے 3 مہینے ہو گئے ہیں، لیکن سمندر کا دوسرا ساحل ابھی تک نہیں پا سکے۔ آخر سمندر کتنا وسیع ہے، میں یہ دریافت کرنا چاہتا ہوں۔ وزیر نے مسکرا کر کہا، عالی جا، ابھی 3 ماہ اور انتظار کیجیے، کبھی نہ کبھی سمندر کا دوسرا ساحل آپ کو نظر آ ہی جائے گا۔ سکندر نے گہرا سانس لے کر جواب دیا، لیکن کھانے پینے کا انتظام بھی تو 6 ماہ تک کا ہے۔ اگر ہم نے 3 ماہ تک اور سفر کیا اور سمندر کا دوسرا کنارہ نظر نہ آیا تو ہم واپس کیسے جائیں گے؟ کیونکہ تمام اناج دانہ تو ختم ہو جائے گا اور تمام فوج بھوکی مر جائے گی۔ وزیر نے یہ جواب سن کر کہا، عالی جا، پھر آپ کیا ارادہ فرماتے ہیں؟ سکندر نے کہا، بہتری یہی ہے کہ واپس اپنے ملک چلیں، 3 مہینے میں واپس پہنچ جائیں گے۔ وزیر نے کہا لگاتے ہوئے عاجزی سے کہا، عالی جا، ہمت، استقلال اور ایمان کا دامن نہ چھوڑیے، آپ نے جو ارادہ کیا ہے اسے پورا کر دکھائیے۔ یہ سنتے ہی باقی تینوں وزیر کہنے لگے، حضور، یہ وزیر آپ کو دھوکہ دینا چاہتا ہے، 3 مہینے گزرتے ہی ہم لوگ بھوکے پیاسے مر جائیں گے، یہاں سوائے پانی اور آسمان کے کیا نظر آتا ہے؟ اور یہ بھی معلوم نہیں کہ سمندر کا دوسرا کنارہ 3 ماہ میں ہی نظر آئے گا۔ چوتھا وزیر جو اپنے ایمان کا سچا تھا کہنے لگا، حضور، کیا تمام فوج کو آپ خوراک دے رہے ہیں؟ سب کو کھانا پینا خدا دیتا ہے اور خدا ہی دے گا، ہم لوگ بھوکے نہ مریں گے۔ اگر 3 مہینے کے بعد بھی سمندر کا دوسرا کنارہ نظر نہ آئے تب بھی خدا ہم کو اس سمندر میں سے کھانا کھلائے گا۔ استقلال، ہمت اور ایمان، یہ تینوں طاقتیں اسے آسان کر دیں گی۔ سکندر بادشاہ یہ سن کر خاموش ہو گیا، جو کہ سکندر بھی ان تینوں باتوں کا قائل تھا، لیکن ثبوت نہ ملتا تھا۔ پھر بھی اس نے غور کیا اور دل میں سمجھا کہ ممکن ہے کہ مجھے ان تینوں باتوں کا اچھی طرح سے ثبوت مل جائے۔ بظاہر تو آثار نظر نہیں آ رہے، سمندر کا دوسرا ساحل نہ ملا تو سمجھ لیں کہ ہماری موت اسی طرح آئی تھی۔ سکندر اعظم یہ سب کچھ سوچ کر کہنے لگا، اچھا، ہمت مرداں مدد خدا، مصیبت سے گھبرانا نہیں چاہیے، یہ مردوں کا شیوا نہیں ہے۔ سکندر کے اتنا کہنے سے باقی سب مجبور ہو گئے اور جہاز پھر نہایت تیزی سے اپنا سفر طے کرنے لگا۔ جہاز تو برابر چلتا رہا، لیکن تینوں وزیر اس چوتھے وزیر کے دشمن ہو گئے اور ایک روز آپس میں اس طرح مشورہ کیا، ہمیں چاہیے کہ اپنے مرنے سے پہلے اس چوتھے وزیر کو قتل کر دیں۔ ہم سب آج نہ مرے تو 3 ماہ کے بعد ہمارا مرنا یقینی ہے، ہماری موت یقیناً آئے گی، کیونکہ سمندر کا دوسرا کنارہ معلوم کرنا کوئی خالہ جی کا گھر نہیں جو فوراً نظر آ جائے۔ معلوم نہیں کنارہ کہاں ہے اور کہاں نہیں، اس کا پتہ بھلا کون لگا سکتا ہے؟ سمندر کا نام آخر پھر سمندر ہے۔ دوسرا کہنے لگا، ہاں ٹھیک ہے، بہتر ہے کہ اس چوتھے وزیر کو آج ہی قتل کر دیں۔ پہلے نے کہا، لیکن اس وقت تو دن کے 3 بجے ہیں، رات ہونے دو، پھر ترکیب بتاؤں گا۔ پھر ایک بولا، میرے خیال سے آج شب 1 بجے اس کو سمندر میں پھینک دینا چاہیے۔ تیسرے نے کہا، ہاں ٹھیک ہے، کیونکہ ہم سب کو اس سمندر میں مارنے کی وہی کوشش کر رہا ہے۔ پھر ایک بولا، تو ایسا ہی کرتے ہیں، کسی بہانے سے اس کو جہاز کی پانی کی دیوار کے پاس لے آؤ اور پھر تینوں زور سے دھکا دے کر اس کو سمندر میں گرا دیں گے، بس پھر تیار ہو جاؤ۔ یہ کام کرنے کے بعد ہم تینوں شہنشاہ کو سیدھی رائے دیں گے اور کسی بہانے سے ان کو ملک کی طرف واپس لے چلیں گے۔ غرض یہ کہ یہ سازش پختہ ہو گئی اور تینوں وزیر اس عقل مند وزیر کے قتل پر آمادہ ہو گئے۔ جہاز اپنی پوری رفتار سے چل رہا تھا اور سکندر بادشاہ اپنے سر نگار خانہ میں موجود تھا۔ وہ جہاز کی کھڑکی سے منہ باہر نکالے ہوئے سمندر کی دلکش مگر خوفناک موجیں دیکھ دیکھ کر خدا کو یاد کر رہا تھا۔ سوائے پانی اور آسمان کے کچھ بھی نظر نہ آتا تھا۔ سکندر اعظم سمندر کے نظارے میں اس قدر غرق تھا
कि इसको अपनी भी कोई खबर ना थी। यकायक पर्दे के पीछे कुछ गड़गड़ाहट सी महसूस हुई। सिकंदर आजम का ख्याल बरतर हो गया। इसने मुड़कर अपनी पुश्त की तरफ देखा। कमरे में एक सफ़ेद रंग का कागज़ पड़ा हुआ था। सिकंदर ने गौर किया और ख्याल आया कि ज़रूर ये कागज़ किसी शख्स ने मेरे कमरे में फेंका है। ये ख्याल करते हुए सिकंदर बादशाह ने फ़ौरन इस कागज़ को उठाया और पढ़ने लगा। दरअसल ये ख़त चौथे वज़ीर ने लिखा था और इसमें कुछ मजमून ऐसा लिखा था। सुल्तान आज़म सिकंदर साहिब, मुझे ये पर्चा खुफिया तौर पर आपके कमरे में फेंकना पड़ा। जब तक ये बहरी सफ़र ख़त्म ना हो जाए शर्फ़े न्याज़ हासिल ना करूँगा, यानी आपके सामने नहीं आऊँगा, क्योंकि मेरे दुश्मनों को इससे शक होता है और आतिश हसद उनके सीनों में भड़कती है। मेरे दुश्मन कौन है ये मैं नहीं बताऊँगा, क्योंकि मैं हर वक्त ईमान, इस्तक़लाल और हिम्मत का परस्तार हूँ। सिर्फ आपको इत्तला कर रहा हूँ। आपका गुलाम और हुक्म किताबे, आपका चौथा वज़ीर। सिकंदर की हैरत तरक्की करने लगी। ख़त क्या पड़ा कि दिमाग में ख्यालात का तूफ़ान बरपा हो गया। सिकंदर ने बहुत गौर किया कि आखिर इस चौथे वज़ीर का दुश्मन कौन है, लेकिन कुछ नतीजा अखज़ न कर सका। आखिर इसने सोचा कि इन मामलात को रूनुमा होने दिया जाए, फिर जो कुछ ज़ाहिर होगा देखा जाएगा। फिर इसको कुछ ख्याल आया और इस नेक नफ्स सुल्तान ने अपना लिबास तब्दील किया और अपना भेस बदलने लगा। अपनी शक्ल फ़ौरन एक मल्लाह की शक्ल जैसी बना ली। थोड़ी देर सोचते रहने के बाद वो अपने कमरे से बाहर निकला। अब वो वक्त आया कि हर तरफ अंधेरे का दौर शुरू हुआ। रफ्ता रफ्ता सूरज गरूब होने लगा और होते होते बिल्कुल ही गरूब हो गया। रात का वक्त भी चलता रहा और कुछ अरसा में घड़ी ने पूरा 1 बजाया। चौथा वज़ीर अलहदा अपने कमरे में लेटा हुआ जाग रहा था। उसे नींद नहीं आ रही थी। अचानक इसके कमरे का दरवाज़ा खुला और कुछ स्याह लिबास वाले पुरस्रार शख्स इसके कमरे में दाखिल हुए। वज़ीर उन्हें देखते ही उठकर बैठ गया और अपनी तलवार म्यान से खींचकर निकाल ली। वज़ीर उन स्याह लिबास वालों को तलवार दिखाते हुए कहने लगा, मुझे तुम लोगों के इरादे मालूम है। तुम लोग मुझे मारना चाहते हो। जब तुम लोग अपने कमरों में बैठे खुफिया गुफ्तगू कर रहे थे, इस वक्त भी मैं दीवार के पीछे खड़ा तुम्हारी बातें सुन रहा था। बोलो, क्या तुम मुझे कत्ल करने आए हो? स्याह लिबास वाले ये सुनकर हैरान हुए और कहने लगे, बेशक हम लोग तुम्हारे कत्ल के इरादे पर आए हैं। ये सुनते ही चौथे वज़ीर ने फ़ौरन से तलवार चलानी शुरू कर दी, जिसकी वजह से वो सब के सब खौफजदा हो गए। उन स्याह लिबास वालों में से एक शख्स निहायत शेर दिल और बहुत ही चालाक था। इसने ज़रा आगे बढ़कर फ़ौरन वज़ीर के हाथ से तलवार छीन ली। ये देखते ही बाकी भी वज़ीर पर हमला आवर हुए और यकायक इस पर टूट पड़े। ज़्यादा देर न गुजरी थी कि बदमाशों ने चौथे वज़ीर को रस्सियों से जकड़ लिया और एक कपड़े से इस तरह बांध दिया जैसे धोबी की लादी को बांध दिया जाता है। धोबी की लादी यानी वो गठड़ी जिसके अंदर कपड़े दिखाई नहीं देते। वज़ीर को गिरफ्तार करके ये लोग इस जगह से बाहर निकले। वो चाहते थे कि आगे बढ़ें और चौथे वज़ीर को, जिसको उन्होंने गठड़ी की तरह बांध रखा था, उसे कांधे पर डालकर समुद्र में फेंक दें। इतने में यकायक वज़ीर ने आवाज़ देते हुए कहा, ए गाफिलो, अब मेरे ईमान, हिम्मत और इस्तक़लाल का कारनामा देखना। मैं घबराने वाला नहीं हूँ। परवरदिगार मेरा निगहबान है। मैं इस वक्त मौत के मुंह में हूँ, मगर अब भी वो मेरी मदद ज़रूर करेगा। इसकी रहमत से नाउमीद नहीं होना चाहिए। वज़ीर के ये अल्फाज सुनकर उन लोगों ने कहका लगाया और जहाज़ की पानी वाली दीवार के करीब आ गए। वो चाहते थे कि वज़ीर को उठाकर समुद्र में फेंक ही दें कि यकायक उन्हें पीछे से किसी की आवाज़ आई, हाय हाय तूफ़ान। ये चीखो पुकार सिर्फ एक शख्स की थी जो बार बार यही पुकार रहा था और चीख चीख कर कह रहा था, हाय हाय तूफ़ान। ये चिल्लाने वाला शख्स वही था जो मल्लाह के भेस में था, यानी सिकंदर आज़म। तीनों वज़ीरों ने देखा कि एक मल्लाह हाय हाय तूफ़ान चीखें मारता हुआ करीब आ रहा है। वो मल्लाह उनके करीब आया और कहने लगा, हुजूर, तूफ़ान आ गया, जहाज़ गर्क हुआ जाता है। तीनों वज़ीरों ने जहाज़ की खिड़की से मुंह बाहर निकाला और समंदर को देखना शुरू कर दिया। इधर वो तीनों समंदर का नज़ारा करने में मसरूफ़ हुए। उधर उस मल्लाह ने इस गठड़ी में बंधे हुए वज़ीर को उठाकर अपने कांधे पर डाला और एक तरफ फ़ौरन छुपकर खड़ा हो गया। वज़ीरों ने समंदर को बगौर देखा। जब उन्हें तूफ़ान के आसार नज़र न आए तो उन्होंने अपना मुंह खिड़की से बाहर निकाला। अब जो देखते हैं तो मल्लाह गायब है और चौथा वज़ीर, जिसे उन्होंने गठड़ी की तरह बांध के रखा था, वो भी गायब है। ये देखकर उन तीनों वज़ीरों के होशो हवास सुन्न हो गए। हैरत की हालत में इधर उधर नज़र दौड़ाई, लेकिन वो गठड़ी और मल्लाह नज़र न आए। उन्होंने आपस में कहा, अफसोस, शायद हमारी कार्रवाई की किसी को खबर हो गई थी। दूसरे ने कहा, ज़रूर ऐसा ही हुआ होगा। पहला कहने लगा, बेहतर है कि इस जगह से जल्दी भाग चलें और आज की रात नाकामी बर्दाश्त करके आराम करें। फिर दूसरे ने कहा, हाँ, फिर कभी मौका मिलेगा, चलो बस देर लगाने से खतरा बढ़ जाएगा। वो तीनों फ़ौरन इस जगह से भाग निकले और अपनी अपनी आराम गाह में जाकर आलम हैरानी में सो गए। उनके जाते ही वो मल्लाह यानी सिकंदर आज़म ने चौथे वज़ीर को कांधे से उतार कर ज़मीन पर रखा, फिर गठड़ी खोलकर वज़ीर को रिहा किया। वज़ीर ने हैरत से कहा, आप कौन हैं? ये सुनते ही मल्लाह ने अपनी आंख का तिल दिखाया। ये देखते ही वज़ीर की ज़बान से निकला, कौन? शहनशाह। शहनशाह ने गर्दन हिलाकर खामोश रहने का कहा। वज़ीर खामोश हो गया। सिकंदर आज़म वज़ीर को अपने हमरा अपने कमरे में ले आया। वज़ीर ने कुछ गुफ्तगू करने के बाद आराम किया
اور دونوں سو گئے۔ جب پھر تاریکی کا دور ختم ہوا اور سورج نمودار ہوا، ہر طرف روشنی چھا گئی، صبح صادق نمودار ہوئی، اسی وقت سلطان سکندر شہنشاہ بیدار ہوا۔ فوراً چوتھے وزیر سے کہنے لگا، جس وقت تم کو تمہارے دشمن رات کو اٹھا کر لے گئے تھے اور سمندر میں پھینکنے والے تھے، تم نے ان سے کیا کہا تھا؟ وہ ذہین وزیر بولا، عالی جا، میں نے کہا تھا کہ میں اس وقت موت کے منہ میں ہوں، مگر پھر بھی میرا ایمان، ہمت اور استقلال میری مدد کریں گے۔ خدا میرا نگہبان ہے اور میری حفاظت کرنے والا ہے، بس میں نے یہی کہا تھا کہ اتنے میں حضور آپ تشریف لے آئے۔ سکندر یہ سن کر بہت خوش ہوا اور اس نے کہا کہ اسی وقت ان تینوں وزیروں کو بلاؤ۔ چوتھے وزیر نے دربان کو روانہ کیا اور پیغام ان تینوں وزیروں کے پاس پہنچایا۔ دربان نے عرض کیا، حضور شہنشاہ یاد فرماتے ہیں۔ تینوں وزیروں نے یہ سن کر حیرت سے آپس میں کہا، ابھی رات کو ہی یہ واقعہ پیش آیا ہے اور صبح سویرے شہنشاہ سکندر نے ہمیں یاد کر لیا ہے، ضرور کوئی راز ہے۔ خیر، معلوم ہو جائے گا، ہمیں چلنا چاہیے، پھر جیسا ہوگا دیکھا جائے گا، لیکن پہلے اس پیغام لانے والے سے کچھ پوچھ لو، کیا شہنشاہ کے پاس کوئی اور بھی تھا؟ اس پیغام لانے والے نے کہا، جی ہاں۔ وزیروں نے پوچھا، کون تھا؟ پیغام لانے والے نے جواب دیا کہ شہنشاہ سکندر کے پاس چوتھا وزیر بیٹھا ہوا تھا۔ سب نے کچھ سوچا، پھر بولے، اچھا تم جاؤ اور سکندر شہنشاہ سے کہو کہ ہم ابھی حاضر ہوتے ہیں۔ پیغام لانے والا یہ سن کر چلا گیا اور شہنشاہ سے اسی طرح جا کر کہہ دیا۔ ادھر سکندر بادشاہ ان کا انتظار کرنے لگا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ تینوں وزیر سکندر بادشاہ کے کمرے میں حاضر ہوئے اور ادب بجا لائے۔ سکندر بادشاہ نے ان تینوں کو سمجھاتے ہوئے کہا، دیکھو رات والا واقعہ مجھے اچھی طرح معلوم ہے، مجھ سے خوف نہ کھاؤ، میں تم سے کچھ نہیں کہتا، بس اتنا کہتا ہوں کہ اب اگر کسی وقت بھی چوتھے وزیر پر تم لوگوں نے حملہ کیا، اس سے پہلے میں تم تینوں کو موت کے گھاٹ اتار دوں گا۔ ہمت، استقلال اور ایمان کا پہلا کرشمہ تو تم دیکھ چکے ہو کہ چوتھا وزیر موت کے منہ میں جانے سے بچ گیا۔ شاید تم کو معلوم نہیں کہ رات کو ملاح کی شکل میں خود تھا اور میں وزیر کو بچا کر تمہارے ہاتھوں سے چھڑا لایا۔ وہ تینوں وزیر حیران ہو گئے۔ ایک بولا، لیکن عالی جا، آپ کو ہماری ناجائز کارروائی کا کیسے پتہ چلا؟ سکندر بادشاہ نے کہا، مجھے تمہاری باتوں کا علم ہو گیا تھا، اب جاؤ اور آرام کرو۔ سب وزیر بادشاہ سکندر کو جھک کر سلام کرنے کے بعد اس جگہ سے چلے گئے۔ سکندر بادشاہ کا یہ عالی شان جہاز سمندر کے دوسرے کناروں کو ڈھونڈتا ہوا برابر راستہ طے کر رہا تھا۔ اسی طرح 6 ماہ کا عرصہ گزر گیا، لیکن سمندر کے دوسرے ساحل کا نشان تو دور، آثار بھی نظر نہیں آ رہے تھے۔ تمام کھانے پینے کا سامان ختم ہو گیا اور سکندر اعظم اپنی لاکھوں کی فوج کے ساتھ موت کا سامنا کرنے لگا۔ جہاز پر موجود تمام لوگوں نے دن بھر فاقہ کیا اور اس خوفناک مصیبت سے گھبرا کر خدا سے دعائیں مانگنے لگے کہ یہ کیسا برا وقت ہم پر آن پڑا ہے کہ چاروں طرف پانی ہی پانی اور آسمان کے سوا کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ دوسرا دن بھی صاف گزر گیا، جہاز میں ایک دانہ بھی کھانے کے لیے باقی نہ بچا۔ بہت سے لوگ سمندر کا پانی پی پی کر پیٹ بھرنے لگے، مگر آخر کب تک پیٹ بھرتے؟ آخر ان لوگوں نے جہاز چلانے کا دم نہ پا کر جہاز کو وہیں روک دیا اور لنگر ڈال دیے۔ سکندر بادشاہ کی پریشانی انتہا کو پہنچی اور وہ گھبرا کر خدا سے رو رو کر دعائیں مانگنے لگا۔ تینوں وزیروں نے کہا، اے شہنشاہ، ہم تو اسی روز اس مصیبت سے خبردار ہو گئے تھے اور آپ کو مشورہ دیا تھا، مگر اس چوتھے نالائق وزیر نے آپ کو اور ہم سب کو مار ڈالنے کی چال چلی ہے۔ عالی جا، ہم میں بات کرنے کی طاقت نہیں۔ وزیروں نے یہ کہا اور سکندر بادشاہ نے چوتھے وزیر سے کہا، افسوس، اگر میں تیری چالوں سے پہلے ہی خبردار ہوتا تو ہرگز یہاں تک نہ آتا اور میری فوج کب کی آج اپنے ملک میں مصروف آرام ہوتی۔ بول اے نالائق وزیر، اب کہاں ہے وہ تیری ایمان، استقلال اور ہمت کی طاقت؟ عقل مند چوتھے وزیر نے کہا، عالی جا، ایمان، استقلال، ہمت، یہ میری 3 باتیں آپ کو شان پروردگار دکھا کر رہیں گی۔ ہمارے لشکر میں سے کچھ گھنٹوں تک ابھی بھی کوئی نہیں مار سکتا، پروردگار ہماری مدد ضرور کرے گا۔ سکندر بادشاہ نے کہا، بے وقوف، اب بھی وہی باتیں کرتا ہے۔ وزیر نے کہا، عالی جا، میں یہ باتیں اپنی آخری سانس تک کہتا رہوں گا۔ سکندر بادشاہ نے یہ سن کر کہا، اس چوتھے وزیر کو فوراً قید خانے میں ڈال دو اور میری نظروں سے اسے دور کر دو، میں اس کا فیصلہ کل کروں گا۔ یہ کہہ کر سکندر بادشاہ پریشانی کے عالم میں اپنے کمرے میں چلا گیا کہ اچانک اس کی آنکھ لگ گئی۔ اس نے خواب میں وہی منظر دیکھا کہ وہ اپنے چوتھے وزیر پر چلا رہا ہے۔ سکندر بادشاہ اپنے چوتھے وزیر کو کہہ رہا تھا کہ آج مجھے معلوم ہوا کہ تیرا ایمان جھوٹا ہے اور تیری ہمت اور استقلال دھوکہ ہے۔ سکندر بادشاہ نے اتنا ہی کہا تھا کہ سمندر میں سے ایک خوفناک آواز آئی جس کے جملے یہ تھے، ایمان، ہمت اور استقلال، اس کا عامل سچا ہے۔ یہ الفاظ کسی نے انسان کی آواز میں سمندر میں سے کہے، جس کو سن کر سکندر بادشاہ کے ہوش اڑ گئے اور اس نے فوراً جہاز کی کھڑکی سے سر باہر نکالا۔ جیسے ہی اس نے باہر دیکھا تو سراپا حیرت بن گیا۔ اس نے دیکھا کہ ایک بہت بڑی مچھلی سمندر سے اپنا سر باہر نکالے ہوئے انسانی زبان میں گفتگو کرتی ہے۔ اس مچھلی کا سر اتنا بڑا تھا کہ سکندر کے عالی شان جہاز کی اس کے سامنے کوئی وقت نہ تھی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہ مچھلی نہیں، کئی میل تک پھیلا ہوا ایک پہاڑ ہے۔ سکندر نے مچھلی کی زبان سے جب یہ الفاظ سنے تو اس نے سوچا کہ یہ ضرور کوئی قدرت کا کھیل ہے، مچھلی سے میں جو کچھ کہوں گا اس کا جواب دے گی۔ یہ سوچ کر سکندر بادشاہ نے مچھلی سے کہا، کیا تم میری ہمدرد ہو؟ مچھلی کے منہ سے آواز نکلی، تیرا چوتھا وزیر سچا ہے۔ قدرت کے راز پہچاننے کے لیے اور اپنے مقصد میں کامیاب ہونے کے لیے
تمہیں ہمت، استقلال اور ایمان کی ضرورت ہے۔ مجھے خدا نے تیری مدد کے لیے بھیجا ہے۔ سکندر بادشاہ نے سن کر کہا، تو تم مجھے بتاؤ کہ سمندر کا دوسرا کنارہ کہاں ہے؟ مچھلی کے منہ سے آواز نکلی، سمندر، زمین اور آسمان، یہ قدرت کے 3 زبردست اسرار ہیں۔ ان تینوں کا پتہ لگانا سخت مشکل ہے۔ سمندر کا دوسرا کنارہ تو کیا معلوم کرے گا؟ تیرا جہاز 6 مہینے تک میری پشت پر چلا ہے اور آج میرے سر تک آیا ہے۔ جب تیرے جہاز سے میرے سر کو تکلیف پہنچی تو میں نے اپنا سر باہر نکالا، اور میں تیری نظر میں کتنی بڑی ہوں اس کا حساب لگانا بھی تیرے لیے مشکل ہے۔ بس یہی حساب ہے کہ یہاں پہ میرا سر ہے، اور 6 مہینے پہلے جہاں سے تم چلے تھے وہاں پہ میری دم تھی، اور پھر بھی میں کہتی ہوں کہ میرا قد بہت چھوٹا ہے۔ یہ سمندر ہے، اس سمندر میں مجھ سے 4 اور 5 گنا بڑی مچھلیاں پڑی ہیں۔ بھلا تم سمندر کا کنارہ کس طرح معلوم کر سکتے ہو؟ سکندر بادشاہ نے جب یہ سنا تو اس نے کہا کہ ہمارے پاس اناج دانہ سب کچھ ختم ہو چکا ہے، اب واپس جانے کے لیے ہماری مدد کرو۔ مچھلی نے جواب دیا کہ میں ایسا کر سکتی ہوں کہ پلٹا کھاؤں گی، جس جگہ میری دم ہے وہاں پہ میں اپنا سر لے جاؤں گی جہاں سے تم نے اپنا سفر شروع کیا تھا، اس طرح تم اپنے ملک میں پہنچ جاؤ گے۔ مچھلی کے اتنا کہنے کے بعد سکندر بادشاہ کی آنکھ کھل گئی۔ وہ پسینے میں شرابور اپنے بستر سے اٹھا اور فوراً اپنے چوتھے وزیر کو رہا کرنے کا حکم دیا۔ چوتھا وزیر جب سکندر بادشاہ کے سامنے پیش ہوا تو سکندر بادشاہ نے اس سے اپنے کیے کی معافی مانگی۔ اب سکندر بادشاہ کو پورا یقین تھا کہ ہمت، استقلال اور ایمان کی یہ طاقت بالکل سچی ہے اور ضرور اس مصیبت سے انہیں نجات ملے گی۔ سکندر بادشاہ کو یقین تھا کہ وہی مچھلی جو خواب میں آئی تھی وہ خدا کے رازوں میں سے کوئی راز تھی اور وہی ان کی مدد کرنے آئے گی۔ پھر اچانک سے جہاز نے ہلنا ڈلنا شروع کر دیا، بالکل ایسے جیسے کوئی زبردست زلزلہ آ گیا ہو، جو پورا آدھا گھنٹہ جاری رہا۔ جہاز پر تمام لوگوں نے حیرت میں اپنی آنکھیں بند کر لی اور اپنی موت کا انتظار کرنے لگے، مگر سکندر بادشاہ کو یقین تھا کہ یہ وہی مچھلی ہے جو اس کے خواب میں آئی تھی اور اس وقت وہ پلٹا کھا رہی ہے۔ پھر اچانک وہ زلزلہ رک گیا اور جہاز نے ہلنا ڈلنا بند کر دیا۔ سب لوگوں نے اپنی آنکھیں کھولی تو دیکھا کہ یہ سمندر کا وہی ساحل ہے جہاں سے سکندر بادشاہ نے 6 مہینے پہلے اپنا سفر شروع کیا تھا۔ سب کے سب خدا کی شان پر نثار ہونے لگے۔ جہاز میں لنگر ڈال دیے گئے اور سب بھوکے پیاسے جہاز سے اترے اور ساحل پر جمع ہو گئے۔ سکندر بادشاہ بخیریت تمام اپنے ملک میں داخل ہوا اور دوسرے روز دربار لگایا اور چوتھے وزیر کو بے انتہا انعام و اکرام سے نوازا، اور ان تینوں وزیروں کو سزا دینی چاہیے۔ لیکن چوتھے وزیر نے کہا، حضور، یہ لوگ غلط فہمی میں مبتلا تھے، ان کا قصور معاف کیا جائے۔ الغرض سکندر نے ان تینوں وزیروں کا قصور معاف کیا